हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ सब अच्छे होंगे। और मैं हूँ आपकी राइटर नाज़िश। तो आज मैं अपने नॉवल का सेकंड एपिसोड रिकॉर्ड करने वाली हूँ। तो काफ़ी दिनों से मैंने अपना नॉवल रिकॉर्ड नहीं किया था क्योंकि मेरा गला थोड़ा ख़राब था, इसलिए मैं आज आपको अपना नॉवल का सेकंड एपिसोड प्रोवाइड कर रही हूँ। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए हम अपना नॉवल शुरू करते हैं। महरा में रूह, एपिसोड नंबर 2, अस्कलम नाज़िश राइट्स। सुबह उसकी आँख गर्मी के एहसास से खुली तो देखा लाइट जा चुकी थी। उसने घड़ी में वक्त देखा, सुबह के 5 बज रहे थे, यानी फजर का वक्त हो गया था। वो जल्दी से उठकर वॉशरूम गई। फ्रेश होने के बाद वज़ू करके फजर की नमाज़ अदा की। खुदा से अपनी जान बचने का शुक्र अदा करती नमाज से फारिग हुए रूम से अटैच किचन में चाय बनाने के सोच से फ्रिज खोल कर देखा तो फ्रिज में खाने की तमाम चीज़ें मौजूद थीं। ये देख उसने दूध और ब्रेड का पैकेट निकाल कर चूल्हे पर चाय का पानी चढ़ाया और ब्रेड पर जैम लगाने लगी और फिर बेफिक्री से नाश्ते की ट्रे टेबल पर रख कर नाश्ता करने लगी। लेकिन खाते खाते अचानक जैसे वो बेसुखी से हुई। मैं कब तक यहाँ रहूँगी? आज मैं यहाँ हूँ, लेकिन 3 दिन बाद मैं कहाँ जाऊँगी? या अल्लाह मेरी मदद करना, उसने दिल में सोचा और फिर अपना सर झटक कर नाश्ता करने लगी। खाने के बाद भी इन सोचों से उसका पीछा नहीं छूटा। तब उसने मजबूरन ही खुद को किसी काम में लगाने का सोचा। क्या करूं जिससे मैं कुछ वक्त के लिए ही सही मगर इन सब सोचों से अपना पीछा छुड़ा सकूं। हाँ, एक काम करती हूँ, घर की सफाई कर लेती हूँ। झाड़ू लेने के लिए रूम से बाहर गई तो देखा रूम के बाहर एक छोटी सी छत थी जिसे चारों तरफ से दीवारों से कवर किया गया था और उस छत के साइड पर वॉशरूम और छोटी सी छत की दीवारों के किनारे पर लगे स्टैंड में लगे लाइन से गमलों में सुर्ख गुलाब और बोगनविले के फूलों वाले पौधे लगे थे। उन्हें देखने से तो ऐसा लगता था काबिल को फूलों वाले पौधों का बड़ा ही कोई शौक़ हो। लगता है शावीज़ जी को फूलों का और सफाई का काफ़ी ज़्यादा शौक़ है। मैंने तो सोचा था साफ़ सफाई कर देती हूँ, मगर ये घर तो पहले से ही साफ़ है। लेकिन मैं झाड़ू और पोछा दोबारा से अच्छी तरह से लगा देती हूँ, ऐसा करने से मेरा वक्त भी गुजर जाएगा। वो ये सोचकर दोबारा पूरे घर में अच्छी तरह से सफाई करने लगी और कुछ ही देर में उस साफ़ सुथरे घर को और साफ़ करके बिल्कुल चमका चुकी थी। इस बीच उसने पूरा ख्याल रखा था कि वो शावीज़ के कहे के मुताबिक बालकनी में न जाए और उसने ऐसा ही किया था। दूसरी तरफ नूर को कहकर वो अपने घर के नीचे खड़े होकर अपने फ़ोन से एक नंबर डायल कर रहा था। हेलो, मेरा रूम तैयार कर, आ रहा हूँ मैं तेरे पास थोड़ी देर में। दूसरी तरफ से ना जाने क्या कहा गया था जिसे शावीज़ के चेहरे पर मध्यम से मुस्कुराहट आई। ओके, आता हूँ कुछ देर में तो बताता हूँ। उसने कॉल कट करके एक नज़र ऊपर की तरफ देखा और मोटरसाइकिल स्टार्ट करके जन से गाड़ी वहाँ से भगा ले गया। कुछ ही देर में वो एक आलीशान बंगले के अंदर अपनी मोटरसाइकिल को रोक दिया। शावीज़ ने अभी बिल पर हाथ ही रखा था कि दरवाज़ा एक झटके से खुला। सामने उसका दोस्त अरहम बिना सवाल किए उसे अंदर आने का इशारा करते अंदर आया। हाँ जनाब, आज आपकी इस मौजूदगी को मैं कुछ ख़ास वजह समझूं? अरहम ने हंसते हुए सवाल किया, जिसके बदले में वो उसे घूरे से नवाजता अंदर दाखिल हो गया। अच्छा सॉरी मेरी महबूबा, अब बता भी दो। अरहम हंसते हुए अपने हाथ ऊपर करके शावीज़ से इस तरह से बोला कि शावीज़ को ना चाहते हुए भी मुस्कुराना पड़ा और मुस्कुराते मुस्कुराते उसके आँखों के सामने एक काली मगर भीगी आँखें लहराईं। नहीं यार, कोई वजह नहीं, वो असल में मैं तेरे ही एरिया में काम से आया था। शावीज़ ने पानी का खाली ग्लास टेबल पर रखा और खड़े होते आराम से बोला, हाँ यार, लेकिन वो क्या है ना कि मुझे इस एरिया में 2 से 3 दिन का काम है और इधर डेली का आना जाना होगा, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना तेरी ही तरफ आ जाऊँ। तुझे अगर दिक्कत है तो फिर मैं चलता हूँ। साले, अपनी बकवास बंद कर। मैं थोड़ी तुझे कुछ कह रहा हूँ जो तू मुझे यूँ रूठी महबूबा की तरह नखरे दिखा रहा है। तेरा घर है, तू जब चाहे तब तक रह।
طرح بولنے کے انداز پر شاویز ہلکا سا مسکرایا اور پھر اپنی آنکھیں بند کر کے صوفے پر ہی ٹیک لگا لی۔ اسے آنکھیں بند کرتا دیکھ ارحم اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے بولا، شیڈی میں کھانا گرم کر رہا ہوں، تو جب تک فریش ہو جا اور جلدی سے آ جا۔ نہیں یار، ابھی میں بہت تھکا ہوں، میں صرف سونا چاہتا ہوں، وہ تھکن سے چور لہجے میں بولا۔ ٹھیک ہے یار، تو پھر جا تو روم میں جا کے سو۔ ارحم شاویز کو وہیں صوفے پر سوتا دیکھ بولا، اوکے، چل گڈ نائٹ۔ شاویز بھی تھکے ہوئے لہجے میں کہہ کر گیسٹ روم کی طرف چل دیا، جبکہ ارحم اسے اس طرح دیکھتے کچھ سوچنے لگا، یہ کچھ تو ضرور چھپا رہا ہے۔ 2 دن گزر چکے تھے، وہ اس دن سے گیا واپس نہیں آیا تھا، نہ ہی اس کی کوئی خبر تھی۔ وہ اس چھوٹے سے گھر میں اکیلے بولائے پھر رہی تھی، اور اوپر سے اتنی بوریت کہ وقت کاٹنے سے بھی نہیں کٹ رہا تھا۔ اس سب میں وہ اپنی بوریت کو دور کرنے کے لیے بار بار گھر کے کام کرتی۔ دوسری طرف شاویز اپنی جاب پر تھا، جب اس کے فون پر ایک نمبر رنگ ہوا۔ ہلو، جی میں بس آ رہا ہوں۔ دوسری طرف سے نہ جانے ایسا کیا کہا گیا تھا جسے سن کر شاویز کے ماتھے پر کئی بلائیں، اور وہ فون کٹ کر کے ترنت آفس سے باہر نکل گیا۔ ابھی وہ کچن میں کھڑی ہو کر اپنے لیے کچھ بنا رہی تھی جب دروازے کا لاک کھلنے کی آواز پر کچن سے نکل کر اندر کی طرف شاویز کو آتے دیکھ پریشان ہوئی۔ شاویز دھیمے قدموں سے اندر کی طرف بڑھتے ہوئے دھیمی آواز میں سلام کرتا اس کی طرف بڑھا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اس کے سلام کے جواب میں وہ ہلکا سا جواب دے کر خاموشی سے اس کا چہرہ دیکھنے لگی، جب ایک بار پھر مقابل کی آواز گونجی، محترمہ، مجھے آپ سے کچھ ضروری بات کرنی ہے، کیا آپ ذرا اندر چلیں گی؟ جی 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 چلیے۔ اس کی بات سن کر نور ہڑبڑا جاتی ہے، جبکہ شاویز یہ کہہ کر اندر کی طرف چلا گیا۔ اس کے پیچھے چھوٹے چھوٹے قدم سے وہ بھی اندر داخل ہوتی ہے۔ نور ان 3 دنوں کی بے فکری میں بالکل ہی بھول چکی تھی کہ اسے یہاں مستقل نہیں رہنا تھا۔ ابھی وہ یہی سوچ رہی تھی کہ شاویز اسے گھر سے جانے کے لیے کہے گا۔ شاویز اپنے کمرے میں آ کر صوفے پر بیٹھا اور اپنی بات کا آغاز کیا۔ دیکھیے نور، مجھے نہیں پتا آپ کے ساتھ کیا مسئلہ ہے اور کیا نہیں، میں بس یہی کہوں گا کہ آپ کا میرے گھر اس طرح اکیلے رہنا ٹھیک نہیں ہے، نہ ہی میں زیادہ دن آپ کو اپنے گھر بنا کسی رشتے کے رکھ سکتا ہوں۔ اس لیے اگر آپ کا اس شہر میں کوئی رشتہ دار ہے جو آپ کے مدد کر سکتا ہے یا آپ کو محفوظ رکھ سکے تو مجھے بتا دیجیے، میں آپ کو اس کے پاس چھوڑ آتا ہوں، ورنہ پھر میں آپ کی کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ نور شاویز کی بات سن کر پریشانی سے اسے دیکھتی ہے، اور دیکھتے ہی دیکھتے کب اس کی آنکھوں میں آنسو ایک آبشار کی طرح بہنا شروع ہو جاتے ہیں، وہ خود بھی نہیں جانتی ہے۔ شاویز نور کے آنسو دیکھ کر ایک گہری سانس لیتا ہے اور اٹھ کر فریج سے پانی کی بوتل نکالتا ہے اور گلاس میں ڈال کر نور کے ہاتھوں میں دیتا ہے۔ نور چپ چاپ اس کے ہاتھوں سے پانی کا گلاس لے کر پانی کے چند گھونٹ پی کر پھر اسے روتی ہوئی نظروں سے دیکھتی ہے۔ دیکھیے نور، میں آپ کو کچھ سخت الفاظ نہیں کہنا چاہتا، لیکن میں آپ کی مدد کرنا چاہتا ہوں۔ جب تک آپ مجھے بتائیں گے نہیں، میں کیسے آپ کی مدد کروں گا؟ نور، یہ سچ ہے، میں آپ کو یہاں زیادہ وقت اپنے ساتھ اس گھر میں نہیں رکھ سکتا، وہ دھیمے لہجے میں بولا۔ میرا کوئی رشتہ دار نہیں ہے، مجھے نہیں پتا کہ میں کہاں جاؤں گی، لیکن اب آپ کو میری وجہ سے کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ نور اپنی دھیمی آواز میں شاویز سے یہ کہتے قدم کمرے سے باہر جانے کے لیے بڑھا دیتی ہے۔ تبھی ایک بار پھر شاویز کی آواز اس کے سماعتوں سے ٹکراتی ہے۔ نور، کیا آپ مجھ سے شادی کریں گی؟ شاویز کے سوال پر اس کی بڑھتے قدم مانو رک سے گئے۔ ابھی وہ یقینی بے یقینی کی کیفیت میں کھڑی ہی تھی کہ شاویز کی آواز ایک بار پھر سے آئی،
نور، کیا آپ مجھ سے شادی کریں گی؟ اب شاویز کی آواز پہلے سے زیادہ تیز تھی، جسے سن کر نور اپنے صدمے کی کیفیت سے باہر آ کر ہڑبڑا کر پلٹی اور اس کی طرف دیکھا۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ وہ بے یقینی سے بولی۔ میں نے کہا، کیا آپ مجھے اپنے ہمسفر کے طور پر قبول کریں گی؟ دیکھیے، میں نہیں جانتا کہ آپ کے ساتھ کیا مسئلہ ہے، لیکن میں آپ کی مدد کرنا چاہتا ہوں۔ وہ نور کے حیران چہرے کو دیکھتا بولا، مجھے نہیں پتا آپ کب تک یہاں ٹک سکتی ہیں، اور نہ ہی آپ کا یہاں کوئی رشتہ دار ہے جو آپ کو پناہ دے سکے، اور آپ یہاں پر میرے ساتھ بنا کسی رشتے کے نہیں رہ سکتی، کیونکہ آپ کو لوگ رہنے نہیں دیں گے۔ تو بہتر یہی ہے کہ اس حالات کو دیکھتے ہوئے ہمیں نکاح کر لینا چاہیے۔ باقی آپ خود سمجھدار ہیں، اپنے لیے اچھا برا خود سمجھ سکتی ہیں۔ جاری ہے۔